हेलो एवरीबॉडी एंड वेलकम टू गो हैश गुलबर्गा। मिल्लत फाउंडेशन ने प्रोग्राम रखा चितापुर के अंदर, जहां पर उन्वान रखा गया था मुल्क के मौजूदा सूरत हाल और हमारे दीनी, मिली और समाजी जिम्मेदारियां क्या है। ये बहुत अहम टॉपिक है जो इस वक्त के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि देश और मुल्क के हालात काफ़ी बदलते जा रहे हैं। ऐसे में इत्तिहाद रखना बहुत ज़रूरी है और उसी को चलते हुए मिल्लत फाउंडेशन ने एक ज़ीरो लेवल से ये शुरुआत की है, यानी ज़िला लेवल से लेकर ताल्लुक लेवल से लेकर सिटी लेवल तक और लोगों तक ये बात पहुंचाने की वो पूरी कोशिश कर रहे हैं कि आने वाले वक्त के अंदर किस तरह से सभी लोगों को मुत्तहिद होना ज़रूरी है। इस मौके पर गेस्ट स्पीकर यहाँ पर मौजूद रहे मौलाना सैयद अशाद रशीदी, जो कि सदर हैं जमीयत उलमा उत्तर प्रदेश से। मिल्लत फाउंडेशन के प्रेसिडेंट और चेयरमैन हैं इलियास सेठ, और ये सारा मामला चल रहा है अंडर द डायरेक्शन ऑफ मौलाना मोहम्मद शरीफ मजहरी। इसके अलावा इस मिल्लत फाउंडेशन के जनरल सेक्रेटरी हैं अब्दुल रज़ाक कासमी, वाइस प्रेसिडेंट है गौसुद्दीन कासमी, रशीद मौलाना जो कि कन्वीनर हैं, और मौलाना इस्माइल मुदस्सिर, नज़ीर मौलाना और ऐसे कई सारे आलिम दीन यहाँ पर मौजूद रहे। ये प्रोग्राम काफ़ी सक्सेसफुल रहा, जहाँ पर बताया गया है कि मुसलमानों को क्या तौर पर आगे बढ़ना है और किस तरह से सियासत को समझना है और किस तरह से अपने वोट का इस्तेमाल करना है और आने वाले वक्त में इत्तिहाद का मुजाहरा करना है। मिल्लत फाउंडेशन आने वाले दिनों में कई सारे ऐसे प्रोग्राम्स रखेगा और जो लोगों के प्रॉब्लम्स हैं उलमा के सरपरस्ती के अंदर ये सारे मामलों को किए जाएंगे और सभी प्रॉब्लम्स को रिजॉल्व किए जाएंगे। आज देखते हैं इस जलसे के शॉर्ट हाइलाइट्स। This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Hospital, KBN University, Surat Khazana, Shine Group of Institutions, Chulbur Furniture, Easy Buy at Orchid Mall and by SR Continental Hotel. किसी भी पार्टी की हुकूमत हो, इक़्तिदार किसी के भी हाथ में हो, अल्लाह कहता है मालिकुल मुल्क तो मैं, तुम अपने हालात को बदलो, कुर्सी पर जो आकर बैठेगा मैं उसको तुम्हारी गुलामी में लगा दूंगा। तुम अपने हालात को तो बदलो। पार्लियामेंट में कोई भी पहुंचे तुम उसे बाद में देखो, पहले अपने हालात को बदलो। जब तुम खुदा की इताअत करने में मसरूफ़ होगे, इक़्तिदार की कुंजी जिसके भी हाथ में होगी, सुबह शाम वो तुम्हारी चापलूसी करने पर मजबूर हो जाएगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दुरूद शरीफ पढ़ लो भाई। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मुसलमान और मायूस हो ये मुमकिन ही नहीं। जिसके दिल में ईमान होगा उसके दिल में मायूसी कभी पैदा नहीं हो सकती, क्योंकि हम जानते हैं कि हमारा खुदा वो है जो ज़मीन व आसमान का मालिक है, जो सारे जहान का पालनहार है, वो हमारा खुदा है। सरबुलंदी और कामयाबी तुम्ही को मिलेगी, बस शर्त एक है और वो ये है कि तुम पक्के सच्चे मोमिन बनो। दुश्मनों को तुम्हारे सामने झुकने पर मैं मजबूर कर दूँगा। अल्लाह कहता है मैं शहंशाहों का शहंशाह हूँ, मैं बादशाहों का बादशाह हूँ। और सुनो सारे बादशाहों, सारे हुक्मरानों और सारे चीफ मिनिस्टर्स और प्राइम मिनिस्टर के दिल मेरे कब्ज़े में। तुम किसी भी पार्टी को ला के बिठा दो, कुर्सी पर किसी को भी विराजमान कर दो, पार्लियामेंट में किसी को भी जिता के भेज दो, अल्लाह क्या कहता है? फरमाता है अन्नल इबाद इदा अताऊनी हव्वलतु कुलूब मुलूकिहिम अलैहिम बिर्रहमति वर्रअफति। अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि खुदा ये कहता है कि जो कुर्सी पर बैठा है उसके दिल तो मेरे हाथ में है, जिसको जिताकर पार्लियामेंट में पहुंचाया है उसका दिल तो मेरे कब्जे में है, जिसको इक़्तिदार में तुमने आगे बढ़ाया उसका दिल तो मेरे कब्ज़े में है। इसलिए जब मेरे बंदे मेरी इताअत करते हैं, मेरी फर्मा बरदारी करते हैं, मेरे अहकाम पर चलते हैं, तो कुर्सी पर कोई भी बैठा हो, जीत कर पार्लियामेंट में कोई भी पहुंचा हो, इक़्तिदार की कुंजी किसी के भी हाथ में हो, जब मेरे बंदे मेरी इताअत करते हैं तो कुर्सी पर बैठे हुए शख्स के दिल में मैं अपने बंदों की प्यार और मोहब्बत को बिठा देता। किसी भी पार्टी की हुकूमत हो,
اقتدار کسی کے بھی ہاتھ میں ہو۔ اللہ کہتا مالک الملک تو میں، تم اپنے حالات کو بدلو، کرسی پر جو آ کر بیٹھے گا میں اس کو تمہاری غلامی میں لگا دوں گا۔ تم اپنے حالات کو تو بدلو۔ پارلیمنٹ میں کوئی بھی پہنچے تم اسے بعد میں دیکھو، پہلے اپنے حالات کو بدلو۔ جب تم خدا کی اطاعت کرنے میں مصروف ہوگے، اقتدار کی کنجی جس کے بھی ہاتھ میں ہوگی، صبح شام وہ تمہاری چاپلوسی کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ فرماتے بندے میرے اپنے حالات کو نہیں بدلتے، وہ صبح سے شام تک میری نافرمانیاں کرتے ہیں، گناہوں کی دلدل میں دھسے ہوئے ہیں، میرے احکامات کا جنازہ نکالتے رہتے ہیں۔ تو اللہ کیا کہتا ہے، اقتدار کسی کو بھی مل جائے، تم کسی کو اتار کر دوسرے کو لا کے بٹھا دو، جس کو بٹھاؤ گے اس کا دل تو میرے قبضے میں ہے۔ اللہ فرماتا ہے جب تم میری نافرمانی کرو گے تو اقتدار پر آنے والا کوئی بھی ہو، میں اس کے دل میں تمہارے لیے نفرت کو، دشمنی کو اور عداوت کو بٹھا دوں گا۔ فَسَامُوهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، پھر وہ تمہیں طرح طرح کی پریشانیوں میں، آفتوں میں اور عذاب میں مبتلا کرتا رہے گا۔ میرے دوستوں اور ساتھیوں، اس روایت کو سامنے رکھو تو ہمیں یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ اگر حالات کو تبدیل کرنے کے لیے تیار ہو تو پہلے ہمیں اور آپ کو خود اپنے حالات کو تبدیل کرنا پڑے گا۔ نماز نہ پڑھو اور الیکشن کے لیے دھوم مچاتے رہو، نماز نہ پڑھو کسی کو جتانے کے لیے کوششیں کرتے رہو، نماز نہ پڑھو اور تمام سیاسی قوتوں کو جمع کر کے آگے بڑھنے کی کوشش میں لگے رہو، یاد رکھو ناکامی کے سوا کچھ حاصل نہیں کرے گا۔ اپنے رب کو تو راضی کرو پہلے۔ میں نہیں کہتا کہ اسباب کو اختیار مت کرو، کرو، لیکن مسبب الاسباب کو تو پہلے راضی کر لو، تبھی اسباب کے اندر قوت پیدا ہوگی اور وہ تمہیں مقصد تک پہنچانے میں کامیابی دلائے گا۔ میرے دوستو، کتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، میں جانتا ہوں کہ ان میں سے بہت سے وہ ہیں جو صرف جمعے کی نماز پڑھتے ہیں۔ جس رب کے سامنے جھکنے سے بھاگ رہے ہو، وہ رب بڑا طاقتور ہے، وہ دشمن کو بھی دوست بنا سکتا ہے اور وہ دوست کو بھی دشمن بنا سکتا ہے۔ اللہ رب العزت کیا کہتا ہے؟ فرماتا میں تمہاری ایک ایک حرکت سے واقف ہوں۔ تم نے سفید کپڑے پہن لیے اور بڑے پاک و پوتر بنتے ہو، میں خوب جانتا ہوں۔ وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ وَيَعْلَمُ مَا فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَا تَسْقُطُ مِنْ وَرَقَةٍ إِلَّا يَعْلَمُهَا وَلَا حَبَّةٍ فِي ظُلُمَاتِ الْأَرْضِ وَلَا رَطْبٍ وَلَا يَابِسٍ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ۔ اللہ کہتا ہے غیب کی کنجیاں میرے قبضے میں ہیں، رات کے اندھیرے میں تم نے کیا کیا میں جانتا ہوں، درخت سے ٹوٹ کر کے گرنے والے پتے سے میں واقف ہوں، سمندر سے الگ ہونے والے پانی کے قطرے کو میں جانتا ہوں۔ کامیابی دلانے والی ذات اللہ کی ہے اور وہ وعدہ کرتا ہے کہ میں کامیابی دلاؤں گا۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کی توفیق سے مالا مال فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ آج کے ہمارے مہمان خصوصی نواسۂ شیخ الاسلام حضرت مولانا سید اشرف رشیدی صاحب دامت برکاتہم، محتمم مدرسہ شاہی مراد آباد، صدر جمعیت علماء یو پی اور گلبرگہ سے تشریف لائے ہمارے ہر دل عزیز اور بے باک قائد اور لیڈر علی جناب الحاج الیاس سیٹھ صاحب باغبان اور شیخ نسیم پر تشریف فرما علماء کرام کی موقر اور معزز جماعت ہمارے درمیان بھیجا کہ جن کو دیکھنے کے لیے، جن کو سننے کے لیے لوگ دور دور کا سفر کر کے وہاں پہنچتے ہیں اور جن کے ادارے میں الحمدللہ ثم الحمدللہ ہزاروں طلباء نے ملت اسلامیہ کے اپنی علمی تشنگی بجھائی اور پورے ہندوستان نہیں بلکہ دنیا کے کونے کونے میں الحمدللہ آپ کے ادارے کے فیض یافتگان دنیا میں انسانیت کی خدمت کر رہے ہیں۔ یہ ہمارے لیے بڑی سعادت کی بات ہے
کہ آج اللہ نے ہمیں موقع دیا ہے کہ وہ عظیم شخصیت ہمارے درمیان موجود ہے۔ اصل خطاب انشاءاللہ تعالیٰ بہت ہی جلد حضرت والا کا شروع ہونے والا ہے۔ آپ سبھی سے گزارش بھی ہے اور اللہ رب العالمین سے دعا بھی ہے کہ ہم حضرت والا کی ایک ایک بات کو دھیان سے سنیں اور اس نیت سے سنیں کہ انشاءاللہ تعالیٰ ہم عمل کریں گے۔ ہمارے سامنے بہت ساری باتیں آ گئیں ملت فاؤنڈیشن کے اغراض و مقاصد کو لے کر کے اور حالات حاضرہ کو لے کر کے، ہماری ذمہ داریوں کو لے کر کے۔ بزرگان محترم، ہم ساری باتیں سنتے رہیں اور خالی سنتے رہیں، عمل کی طرف نہ آئیں تو کہنے والا جبریل بھی ہو، کوئی فائدہ پہنچنے والا نہیں۔ قرآن خود کہتا ہے ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسہم۔ اللہ رب ذوالجلال جو خالق کائنات ہے، خالق کل ہے، اس کے قبضے میں ساری خدائی ہے، وہ خود کہتا ہے کہ اگر تم اپنے اندر تبدیلی نہیں لانا چاہتے ہو تو اللہ رب العالمین کو پرواہ نہیں ہے کہ تم ذلیل ہو جاؤ، رسوا ہو جاؤ، کسی کی غلامی کرو، اللہ کو اس کی پرواہ نہیں ہے۔ اللہ رب العالمین ہمارا محتاج نہیں ہے، ہم اس کے محتاج ہیں۔ ٹرپل طلاق بل پاس ہوا، آپ نے دیکھا ہماری طرف سے کوئی حرکت نہیں ہوئی، اور 2014 کے بعد سے اب تک آپ دیکھیں جتنا مسلم پرسنل لا پر اٹیک ہوا ہے، آزادی سے پہلے بھی نہیں اور آزادی کے 75 ایئر گزر چکے اس کے بعد بھی نہیں۔ ان کو معلوم ہے کہ ان کو جو چاہو کرو ان کے ساتھ، ان کی عزتوں سے کھلواڑ کرو، ان کی ماں بہنوں کے ساتھ کھلواڑ کرو، ان کے اداروں سے کھلواڑ کرو، ان کی تنظیموں سے کھلواڑ کرو، ان کی جماعتوں سے کھلواڑ کرو، ان کے اداروں سے کھلواڑ کرو، ان کے اندر حص نہیں ہے۔ آپ بھی مجھے معاف کریں اور اللہ بھی مجھے معاف کرے کہ ہم آپس میں لڑ رہے ہیں، میرا مسلک تیرا مسلک، میری جماعت تیری جماعت۔ اب تو میری سوچ تیری سوچ، ہم کو ڈرایا جاتا ہے۔ اللہ کہہ رہا ہے مجھ سے ڈرو، کسی اور سے ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے ہمارا ساتھ بھی کوئی دینے کو تیار نہیں ہے۔ اللہ نے ہمیں بھی غیروں کے حوالے کر دیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہم غیروں کے غلام بنتے جا رہے ہیں، غیروں کے پیچھے بھاگ بھاگ کر ہم غیروں کے غلام بنتے جا رہے ہیں اور ہماری ذہنیت غلامی کی ذہنیت ہوتی جا رہی ہے۔ اس لیے اللہ نے بھی چھوڑ دیا اور دنیا نے بھی ہمیں چھوڑ دیا، دھتکار دیا۔ اللہ معاف فرمائے، لیکن یاد رکھیں ہمارے پاس جو ایمان کی دولت ہے، ہمارے پاس جو کلمے کی دولت ہے اور ہمارے پاس جو اتحاد کی دولت ہے، اتحاد کی دولت جو ہمارے پاس ہے، آج بھی اگر ہو جائے، ہم متحد ہو جائیں، آج بھی بن سکتے ہیں خورشید مبین۔ اگر آج بھی ہم ایک ہو جائیں تو آج ہم خورشید مبین بن سکتے ہیں اور خورشید مبین کا کردار بھی ادا کر سکتے ہیں، ورنہ ان بکھرے ہوئے تاروں سے کیا بات ہے۔ تمام تعلقات کے اندر مسلمانوں پر کوئی ملی مسئلہ ہو، سماجی مسئلہ ہو، دینی مسئلہ ہو، ملت فاؤنڈیشن یہ چاہتی ہے کہ اس کی رہبری اور رہنمائی دین متین اور شریعت مطہرہ کی روشنی میں ہو، اور کہیں بھی کوئی مسلمان پر حالات آئے تو ملت فاؤنڈیشن سب سے پہلے کھڑے ہو کر ملت اسلامیہ کی رہنمائی اور رہبری کرے۔ اس کی غرض و غایت صرف یہی ہے، کہیں مسلمانوں پر حالات آ جائیں، کسی دیہات میں حالات آ جائیں۔ پہلے فساد کا ہونا اچانک ہونا ہوتا تھا، لیکن آج جس دور سے ہم گزر رہے ہیں، فساد اچانک نہیں ہوتا ہے، بلکہ فساد کی پلاننگ پہلے کی جاتی ہے، فساد بعد میں ہوتا ہے، پھر اس کے بعد ملت کا جو نقصان ہوتا ہے وہ ہم سب اس کو جانتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ملت فاؤنڈیشن کی جانب سے اب تمام تعلقوں کے اندر اس طرح کے پروگرامز کر کے بہت سارے ہمارے مسائل ہیں، ان پر ایک نشست میں گفتگو نہیں ہو سکتی۔ ابھی مسلمانوں کا اس کو علم نہیں ہے، اور بدنصیبی یہ ہے کہ سب سے پہلے ہمارے ہی اسٹیٹ نے اس کو قبول کیا اور نافذ کیا ہے، اور بڑے بڑے تعلیم یافتہ لوگوں کے ساتھ علماء کے مذاکرے چل رہے ہیں، اور ملت فاؤنڈیشن ہر تعلقے میں پہنچ کر وہاں کے انٹلیکچوئلس کو، وہاں کے ڈاکٹرز کو، انجینئرز کو، لائرز کو اور تعلیم یافتہ لوگوں کو، علماء کو جوڑ کر اس کے سلسلے میں مستقل بحث کا ارادہ بھی ہے۔ اصل خطاب تو حضرت مولانا کا ہوگا، اس سے پہلے ہمارے شہر گلبرگہ سے تشریف لائے علماء کا بھی خطاب ہوگا۔ میں آپ سے درخواست کرتا ہوں کہ جس طرح آپ نے اطمینان اور سکون سے بیٹھے ہوئے ہیں، اسی طرح دعا تک اطمینان اور سکون سے تشریف فرما ہو، انشاءاللہ بڑا نفع ہو۔ اس شیطانی حکومت نے، دجالی حکومت نے، ابن دجال نے اگر فیصلہ سنایا ہے تبلیغی جماعت مشرک ہے، تبلیغی جماعت قبوری ہے اور تبلیغی جماعت کے اندر دہشت گرد پناہ لیتے ہیں، اسے اللہ کے ہاں جواب دینا ہوگا۔ اور اگر وہ
यहूदियों की पैरवी करके, इसराइल की गुलामी करके इस मुल्क हिंदुस्तान की फस्ताई हुकूमत को इस बात का दरवाजा खोलना चाहता है कि यह मुल्क हिंदुस्तान की मौजूदा हुकूमत या मुसलमानों के साथ दहशतगर्दी का घिनौना खेल खेले। आपने कोरोना में देखा, हमारे यहाँ के डीसी ने कहा, मीटिंग जब हुई गुज़श्ता मार्च के अंदर, तो डीसी ऑफिस में डीसी ने बुला करके कहा, जब तुम्हारे पवित्र स्थान मक्का के अंदर तवाफ रुक गया है, ऐ मौलवियों तुम मस्जिद को क्यों नहीं बंद करते? लेकिन हमारी आवाज न कोई सुनाने वाला है न कोई सुनने वाला है, हम दूसरों के पीछे भागते, गुलामी के चक्कर काटते। कि डीसी को कोई ये नहीं कह सकता कि हमारा इस्लाम वहां का मरहून मन्नत नहीं है। अगर वो दज्जाली काम करेगा, शैतानी काम करेगा, तो क्या हम उसका इकराम करेंगे? नहीं। अगर वो आका की सुन्नतों के खिलाफ जाएगा, अगर वो तबलीगी जमात के हक होने के बावजूद उसे मुशरिक कहेगा, कब्र परस्त कहेगा और कबूली कहेगा, दहशतगर्दी का अड्डा कहेगा, तो हम लानत भेजेंगे उसके ऊपर, जालिम कहेंगे, दज्जाल कहेंगे, शैतान कहेंगे। मेरे तकरीर में एक साहब ने एतराज किया कि नहीं, ऐसा नहीं बोलना चाहिए। मैंने कहा हदीस उठा करके देखो, आका ने खुद फरमाया है कि दज्जाल आएंगे, कज़्ज़ाब आएंगे, तो क्या दज्जाल कोई आसमान से गिरेगा? इसी इंसानों में से दज्जाल बनेगा, शैतान बनेगा और कज़्ज़ाब बनेगा। जब आका ने कहा है तो हमें कहने में कोई डर नहीं है, हम कहते रहेंगे और आपसे भी कहेंगे, हम गुलामी की ज़हनियत से बाहर आ जाए, अपने ज़मीन को झंझोड़ें, हम कलमे के गुलाम बने, अल्लाह के गुलाम बने, दीन के गुलाम बने, शरीयत के गुलाम बने, सहाबा के गुलाम बने, औलिया के गुलाम बने, मुहद्दिसीन के गुलाम बने, मुफस्सिरीन के गुलाम बने। इमाम बुखारी ने पीठ पर कोड़े खाए, इमाम अहमद इब्न हंबल ने जो है गैब की सोबतें बर्दाश्त की, लेकिन हक कहने से नहीं रुके, पिटते गए, कोड़े खाते गए, इंतकाल हुआ तो पूरा पीठ इमाम अहमद इब्न हंबल का सियाह हो चुका था जख्मों से। लेकिन बुजुर्गान मोहतरम, ये हमारे अकाबिर की तारीख है, इसलिए हमें भी अपने इस मुल्क में कानूनी दायरे में रहते हुए हमें अपनी आवाज़ उठानी है, अपनी ताकत को इस्तेमाल करना है। और सबसे बड़ी ताकत मैं कहता हूँ हमारा इत्तेहाद है दोस्तों, ये हमारे अकाबिर की तारीख है, इसलिए हमें भी अपने इस मुल्क में कानूनी दायरे में रहते हुए हमें अपनी आवाज़ उठानी है, अपनी ताकत को इस्तेमाल करना है। और सबसे बड़ी ताकत मैं कहता हूँ हमारा इत्तेहाद है दोस्तों। लाखों की तादाद में मकातिब, हजारों की तादाद में मदरसे और लाखों की तादाद में मस्जिदें और मस्जिदों से गूंजती तौहीद की सदाएं, मैं कहता हूँ न होती ये जालिम और फसाई ताकतें हमको मेट देती। लेकिन इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है कि हजरत मदनी और उनके फैसले, उनकी कुर्बानियाँ इंशाअल्लाह क़यामत तक इस मुल्क के अंदर बराबर होती रहेंगी। हमारे हिम्मत का, अज़्म का, हौसले का इम्तिहान है और कुछ नहीं है। ये बातिल ताकतें आएंगी, चली जाएंगी, दीन का कोई बाल बेगा नहीं कर सकता इंशाअल्लाह ताला। मैं अपनी बात को ख़त्म करता हूँ और शुक्रिया अदा करता हूँ यहाँ के तमाम लोगों का और ख़ास तौर से उन उलमा का, उन नौजवानों का जिन्होंने बहुत मुख्तसर वक्त में आज का इजलास मुनाकिद किया। अल्लाह उन्हें जज़ाए खैर दे और यहाँ पर हज़रत वाला की आमद को अल्लाह कबूल फरमाए, बाबरकत फरमाए। वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। This video is sponsored by Mahalakshmi Jewelers, United Hospital, KBN University, Surat Khazana, Shine Group of Institutions, Chulbur Furniture, Easy Buy at Orchid Mall, and by SR Continental Hotel.